एकता में बल है। एक समय की बात है कि कबूतरों का एक दल आसमान में भोजन की तलाश में उड़ता हुआ जा रहा था। नीचे हरियाली नजर आने लगी तो भोजन मिलने की उम्मीद बनी। एक कबूतर ने संकेत किया, नीचे एक खेत में बहुत सारा दाना बिखरा पड़ा है, हम सबका पेट भर जाएगा। कबूतरों ने सूचना पाते ही उतरकर खेत में बिखरा डेन के पास जाने लगे। सारा दल नीचे उतरा और दाना चुनने लगा। वास्तव में वह दाना पक्षी पकड़ने वाले एक बहेलिये ने बिखरे रखा था। ऊपर पेड़ पर ताना था उसका जाल। जैसे ही कबूतर दल दाना चुगने लगा, जाल उन पर आ गिरा। सारे कबूतर फंस गए। उनमें से एक कबूतर बोला, हो, यह तो हमें फंसाने के लिए फैलाया गया जाल था। भूख ने हमारी अकल पर पर्दा डाल दिया है। हमें सोचना चाहिए था कि इतना अन्न बिखरा होने का कोई मतलब है। दूसरा कबूतर रोने लगा, हम सब मारे जाएंगे। बाकी कबूतर तो हिम्मत हार बैठे थे। एक बुद्धिमान कबूतर ने कहा, सुनो, जाल मजबूत है, यह ठीक है, पर इसमें इतनी भी शक्ति नहीं कि एकता की शक्ति को हरा सके। हम अपनी सारी शक्ति को जोड़े तो मौत के मुंह में जाने से बच सकते हैं। युवक कबूतर फड़फड़ाया, साफ साफ बताओ, तुम क्या कहना चाहते हो? जाल ने हमें तोड़ रखा है, शक्ति कैसे जोड़े? बुद्धिमान कबूतर बोला, तुम सब चोंच से जाल को पकड़ो, फिर जब मैं फुर कहूँ तो एक साथ जोर लगाकर उड़ना। सब ने ऐसा ही किया। तभी जाल बिछाने वाला शिकारी आता नजर आया। जाल में कबूतर को फंसा देख उसकी आंखें चमकी। हाथ में पकड़ डंडा उसने मजबूती से पकड़ा, वह जाल की ओर दौड़ा। शिकारी जाल से कुछ ही दूर था कि वह बुद्धिमान कबूतर बोला, फुर फुर फुर। सारे कबूतर एक साथ जोर लगाकर उड़े तो पूरा जाल हवा में ऊपर उठा और सारे कबूतर जाल को लेकर ही उड़ने लगे। कबूतरों को जाल सहित उड़ते देखकर शिकारी अवाक रह गया। मौसम की तैयारी। तिलरी वन में ठंड दस्तक दे रही थी। सभी जानवर आने वाले कठिन मौसम के लिए तैयारी करने में लगे हुए थे। एक पेड़ पर रहने वाली चिड़िया भी उनमें से एक थी। हर साल की तरह उसने अपने लिए एक शानदार घोंसला तैयार किया था और अचानक होने वाली बारिश और ठंड से बचने के लिए उसे चारों तरफ से घास फूस से ढक दिया था। सब कुछ ठीक चल रहा था कि एक दिन अचानक ही बिजली कड़कने लगी और देखते देखते घनघोर वर्षा होने लगी। बारिश से ठंड भी बढ़ गई और सभी जानवर अपने अपने घरों की तरफ भागने लगे। वह चिड़िया भी तेजी दिखाते हुए अपने घोंसला में वापस आ गई और आराम करने लगी।
اسے آئے ابھی کچھ ہی وقت بیتا تھا کہ ایک بندر خود کو بچانے کے لیے پیڑ کے نیچے آ پہنچا۔ چڑیا نے بندر کو دیکھتے ہی کہا، تم اتنا ہوشیار بنے پھرتے ہو تو بھلا ایسے موسم سے بچنے کے لیے گھر کیوں نہیں بنایا؟ یہ سن کر بندر کو غصہ آیا، لیکن وہ چپ ہی رہا اور پیڑ کی آڑ میں خود کو بچانے کا پریاس کرنے لگا۔ تھوڑی دیر شانتی رہنے کے بعد چڑیا پھر بولی، پوری گرمی ادھر ادھر آلس میں بتا دی، اچھا ہوتا اپنے لیے ایک گھر بنا لیتا۔ یہ سن بندر نے غصے سے کہا، تم اپنے سے مطلب رکھو، میری چنتا چھوڑ دو۔ تھوڑی ہی دیر میں ہوائیں بھی تیز چلنے لگی اور اب بارش رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ بیچارہ بندر ٹھنڈ سے کانپ رہا تھا اور خود کو ڈھکنے کی بھرسک کوشش کر رہا تھا، پر چڑیا نے تو مانو اسے چھیڑنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ وہ پھر بولی، کاش کہ تم نے تھوڑی عقل دکھائی ہوتی تو آج یہ حالت نہیں ہوتی، کم سے کم اب گھر بنانا سیکھ لینا۔ اتنا سنتے ہی بندر غصے سے ترنت ہی پیڑ پر چڑھنے لگا اور بولا، بھلے میں گھر بنانا نہیں جانتا لیکن مجھے توڑنا اچھے سے آتا ہے۔ اور یہ کہتے ہوئے اس نے چڑیا کا گھونسلہ تہس نہس کر دیا۔ اب چڑیا بھی بندر کی طرح بے گھر ہو چکی تھی اور ٹھنڈ سے کانپ رہی تھی۔ سیکھ: ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھو، یدی آپ مدد نہیں کر سکتے ہیں تو اسے بیکار کے اپدیش نہ دیں۔ ہیرے کی کان۔ افریقہ مہادویپ میں ہیروں کی کئی کانوں کی کھوج ہو چکی تھی، جہاں سے بہتائیت میں ہیرے پراپت ہوئے تھے۔ وہ کہ ایک گاؤں میں رہنے والا کسان اکثر ان لوگوں کی کہانیاں سنا کرتا تھا جنہوں نے ہیروں کی کان کھوج کر اچھے پیسہ کمایا اور امیر بن گئے۔ وہ بھی ہیرے کی کان کھوج کر امیر بننا چاہتا تھا۔ ایک دن امیر بننے کے سپنے کو ساکار کرنے کے لیے اس نے اپنا کھیت بیچ دیا اور ہیروں کی کان کی کھوج میں نکل پڑا۔ افریقہ کے لگ بھگ سبھی استان چھان مارنے کے بعد بھی اسے ہیروں کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ سمے گزرنے کے ساتھ اس کا منوبل گرنے لگا۔ اسے اپنا امیر بننے کا سپنا ٹوٹا دکھائی دینے لگا۔ وہ اتنا ہتاش ہو گیا کہ اس کے جینے کی تمنا کی سماپت ہو گئی اور ایک دن اس نے ندی میں کود کر اپنی جان دے دی۔ اس دوران دوسرا کسان جس نے پہلے کسان سے اس کا کھیت خریدا تھا، ایک دن اسی کھیت کے مدھیے بہتی چھوٹی ندی پر گیا۔ سہسا اسے ندی کے پانی میں سے اندر دھنشی پرکاش پھوٹتا دکھائی پڑا۔ اس نے دھیان سے دیکھا تو پایا کہ ندی کے کنارے ایک پتھر پر سورج کی کرنیں پڑنے سے وہ چمک رہا تھا۔ کسان نے جھک کر وہ پتھر اٹھا لیا اور گھر لے آیا۔ وہ ایک خوبصورت پتھر تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ سجاوٹ کے کام آئے گا اور اس نے اسے گھر پر ہی سجا لیا۔